السلام علیکم دوستوں، میں ہوں مدثر۔ اس وقت آپ چینل دیکھ رہے ہیں جنگ اینیمل منڈی۔ تمام حضرات کو ہم اپنا چینل جنگ اینیمل منڈی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ پہلے کی طرح ہم آج پھر آپ کی ویڈیو خدمت میں نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے ایک بکرا لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ یہ بکرا دیکھیں، یہ بکرا کھڑا ہے، ایک گھر میں موجود ہے۔ اگر کسی کو پسند آ جائے، لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ مالک ہم نمبر آپ کو ضرور بتا دیں گے۔ بکرا ہم دکھاتے ہیں آپ کو، پسند کر لیں۔ یہ ڈولی شہید منڈی یا ملوانا موڑ سے تقریباً یہ 3 کلومیٹر دوری پر، اگر جنگ سے 20 کلومیٹر دوری پر یہ موجود ہے بکرا۔ اگر کسی کو پسند آ جائے، لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ ہم آپ کو مالک کا نمبر بتاتے چلتے ہیں، 03447597095، یعنی 03447597095 ہے یہ مالک کا نمبر ہے۔ جس کو پسند آ جائے، لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ ہم اس کو اٹھا کر آپ کو دکھاتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت ہے، بیتل سے نسل کا ہے بکرا۔ یہ مناسب قیمت پر آپ کو مل جائے گا۔ اگر کوئی لینا چاہتے ہو تو مالک سے بات کر کے آپ کو مناسب قیمت پر مل جائے گا۔ آپ سے قیمت فائنل کر سکتے ہیں مالک پہ۔ ہاں، نمبر ہم نے آپ کو بتا دیا ہے، آپ فائنل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، خوبصورت ہے، چارہ کھا رہا ہے بکرا۔ یہ دیکھیں، دیکھ لیں بکرا، مناسب قیمت پر آپ کو یہ مل جائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو آپ کو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ہم آپ کی اور نئی ویڈیو دیتے رہیں گے۔ ہم جانور کی روزانہ کی روزانہ ہم آپ کو ویڈیو دیتے ہیں۔ اگر کسی کو پسند لینا چاہتے ہو تو آپ لے بھی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اور بھی ویڈیو دیکھتے رہیں گے۔ ہمارا چینل، ہماری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔